अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे व्यूअर्स, उम्मीद है तमाम मेरे देखने वाले खैर वाफियत से होंगे। जनाब मैं बानी ख़ान, आप लोग देख रहे हैं जी नारायण मेन बाज़ार से बानी ख़ान का यूट्यूब चैनल। आप लोगों को लाइव स्नोफॉल में दिखा रहा हूँ। तमाम दोस्तों के जिनके मैंने ये नाम लिखे हुए हैं, मैंने कहा था जब बाज़ार के अंदर स्नोफॉल लाइव स्नोफॉल होगी तो सब की तरफ से मैं वेलकम करूंगा, लेकिन बदकिस्मती से जब तक हम यहाँ पे मौजूद थे तो नहीं हुई। ये हमने आगे फ्रंट वाले ग्रिल उतार दिए तो बाकी 2 सफ़े मैंने भर दिए। फिर भी कोई बंदे रहते होंगे, मुझे पता है आखिर वाले नाम मैंने नहीं लिख सका हूँ तो मैं भूल गया हूँ। उनको मैं इंतहाई माज़रत करता हूँ। अलविदाई सलाम भी आप कह लें और आप लोग ये भी कह लें कि भाई ये पहाड़ों के ऊपर लाइव स्नोफॉल यहाँ पे भी हल्की फुल्की होती है, लेकिन सब लोगों की तरफ से आने वाली स्नोफॉल को वेलकम और मेरा अलविदाई सलाम होगा इन सब भाइयों के नाम लेकर। फिर भी जो मेरे दोस्त रहते हैं उनको मैं माज़रत करता हूँ, ठीक है। दूसरी बात, अगर के भट्ट साहब अभी सोए हुए हैं, अगर जागते हैं आज 14 नवंबर 2024, तो वो अगर कहते हैं कि बटाकुंडी वाली साइड पे जाना है तो मैं जाके वहाँ पे भी एक और व्लॉग रिकॉर्ड करूँगा, वो कल के लिए मैं छोड़ दूँगा। आप दोस्तों से मेरी गुजारिश ये है कि देखें, अभी मैंने जाना है घर, तो हर रोज़ डेली व्लॉग तो अपलोड नहीं कर सकूंगा, लेकिन कभी कभार अगर व्लॉग अपलोड किया आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए तो आपने मेरा ख्याल रखना है। दूसरी बात यह है कि इंसान होने के नाते किसी की दिल आज़ारी मुझसे हुई हो तो आप लोगों ने खुदा की खातिर मुझे अल्लाह की खातिर माफ़ कर देने, ठीक है। तो ये चंद बातें थी। कितने हमारे गेस्ट ऐसे होंगे सीज़न में यहाँ पे आए होंगे जिनको रूम्स वगैरह नहीं मिले होंगे, या फैमिली के साथ यहाँ पे आके हमारे रूम्स फुल हुए होंगे, या रेंट हमारे मैनेजरों ने इतना उन्हें बोला होगा कि उन्होंने वो पे नहीं कर सके होंगे, तो वो नाराज़गी से बाहर हमारे होटल से निकले होंगे। देखें, मैं एज़ ए मुलाजिम वेटर यहाँ पे कभी सफाई, कभी वेटर, कभी मैनेजरी, ये सारी चीज़ें ऑलराउंडर यहाँ पे काम, मुझसे ऊपर भी बंदे बैठे हुए, तो मेरी अपनी चीज़ भी नहीं है एक मुलाज़म। तो मेरी तरफ़ से तमाम दोस्तों को मैं माज़रत करता हूँ कि भाई आप माफ़ कर दें मुझे। फैमिली के साथ यहाँ पे आके कितने लोगों के साथ बदज़ुबानी, तो अल्लाह का करम है आज तक मैंने बदअखलाक़ी तो मुझे याद नहीं है मैंने किसी के साथ की है। 2 बातें भी सुनाते हैं तो मैं जी करके चुप करके बैठ जाता हूँ। जब से यूट्यूब का चैनल बनाया और ज़्यादा मुझे शऊर आ गया कि भाई किसी के साथ में इस तरह की गिरी हुई हरकत नहीं करता हूँ, ठीक है। तो बिस्मिल्लाह करते हैं भाई, अपने सफ़ा खोलता हूँ मैं। सबसे पहले अच्छा नाम वही वाले नाम लिखें, आगे पीछे हुए होंगे, लेकिन आप लोगों ने मेहरबानी करनी है, नाराज़ नहीं होना। जो मेरे दोस्त रहते हैं मनसरा में लाइव आके उनके नाम इंशाल्लाह अज़ीज़ में बोलूँगा, आप लोगों ने कमेंट ज़रूर करने, ठीक है। सबसे पहले हमारे भट्ट टूर एंड कंपनी है जी। तमाम मेरे इस्लामाबाद में भट्ट टूर वाले जितने भी मैनेजर्स वगैरह हैं उनको भी सलाम है। आने वाली ये जो पहाड़ों के ऊपर अभी भी हल्की हल्की स्नोफॉल हो रही है, तो मुबशर साहब कह रहे थे हाथ खोल के, तो ये हाथ खोल के मैं सलाम कर रहा हूँ। सबर एक मिनट, मेरी देखने वाली हालत तो नहीं है, फिर भी आप लोग देखें, ये हाथ खोल के आपका भाई आप लोगों को सलाम पेश करते हैं, ठीक है। क्लोजिंग पे काम आगे कैमरे के आगे वो आ रहा है, ठीक है। उसके बाद जी एडवोकेट नासिर भाई लाहौर से, ठीक है, आपको भी सलाम है, लव यू हो गया। कारी सराज है और मुबशर साहब है, मुतबशर हैं, और जाज़ब छोटा मेरा भाई है, ठीक है। कमरान भट्टी साहब हैं जनाब मुल्तान से, कारी सराज साहब हैं लाहौर से, ठीक है। उसके बाद है जनाब, अच्छा मुबशर साहब, मुतबशर और जाज़ब हो गए। जलील भाई हमारे लाहौर से हैं, और अब्बुल हसन उनके बेटे लाहौर से, उनको भी सलाम, और उस्मान को भी सलाम, और मेरी जो बाजी हैं उनको भी सलाम। सफ़ीर भाई, सफ़ीर भट्टी साहब यार दोस्तों, मेरी जहाँ तक आवाज़ पहुँचती है, इनका एक ऑपरेशन था तो दुआ करें अल्लाह पाक इनको ठीक करे। अपना सफ़ीर भाई अटक वाले, और हनान भाई और फ़ानी है, इकबाल भाई कराची वाले जो यहाँ पे आके मियाँ वाली के रहने वाले थे, यहाँ पे फैमिली के साथ आए हुए थे, ठीक जनाब। तो उनको भी सलाम, और इकबाल भाई, सलीम भाई और कराची के जितने भी लोग हैं उनको भी मेरा सलाम, ठीक। ग़ुलाम मुस्तफ़ा भाई डेरा जाड़ा से, ठीक जनाब। मुस्तफ़ा स्टार भाई हैं, आपको भी हम वेलकम कहते हैं नारायण कि ये जो स्नोफॉल आने वाली स्नोफॉल की तरफ से। बिलाल अब्बासी साहब हैं, तो फैल भाई कश्मीरी हैं, सना शाह, एम आसिफ अली, नादिया भट्टी साहिबा, काशिफ हुसैन कादरी है, सैयद एहसन शाह, मोहम्मद वकास वर्ल्ड टूर वाले, शाह जैन शाह ज़ैब क्रेज़ी सिस्टर वाले हैं, आपको भी वेलकम। आए हाय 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 क्या मज़ा, ये कौन सा था जाम जो तूने पिला दिया, इस सिर्फ फिरे का सारा सिस्टम हिला दिया, वो सारा सिस्टम बुला दिया यार। इधर किधर था मैं, अच्छा
شاہ زین تھا، اس کے بعد کریزی سسٹر ہیں اسد شاہ اور زویا مون ہیں، ٹھیک ہے، محمد رؤف زویا مون میری سسٹر نے کہا تھا کہ بھائی ہم یہاں پہ آئیں گے عن قریب، تو ملاقات ان سے نہیں ہوئی، ملاقات حالانکہ ہانیہ اور عائشہ باجی کے ساتھ ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جی کراچی والی ہماری جو کیا ہے جی کراچی والی، ہاں جی کراچی والی میڈم جی ہیں، ٹھیک، ان کا نام بھول گیا، اور اپنے کیا کہتے ہیں جناب کمران بٹی صاحب کہہ رہے تھے باجی کہا کرو، تو میں کہتا ہوں کہ نہ باجی نہ آنٹی، بس ان کا نام وہ ہے ہی میڈم ہے، تو بس ان کو میڈم کہتے ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ عثمان خان بھائی ہیں، اقبال بھائی، سلیم بھائی کا نام میں نے بول دیا جی، شہباز میڈیا والے بھائی ہیں، آصف ملک ہے، شفاقت علی ہے، اور غلام اولیاء میرا بھائی سعودیہ سے، ٹھیک ہے، سلمان الوی صاحب ہیں، ثناء اللہ خان ہے، حسن میر محمد اشرف ثاقب ڈار سید اویس کراچی، رخسار قاسم میری سسٹر، ٹھیک، مصطفیٰ رضا ہے، زہیب ظفر ہے، زیشو علی ہے، اس کے بعد ذوالفقار احمد، علی سونو، عدنان عادی، عرفان سومرو، سارب کراچی سے، ٹھیک ہے، سارب صاحب سے میرا چھوٹا سبسکرائبر ہے، یہاں پہ اپنے بانی بھائی سے ملنے کے لیے بھی آیا تھا، ناصر چودھری، محمد مرزا پردیسی فیملی ولاگ والے، الیاس نور یوٹیوب چینل والے، ٹھیک ہے، یوسف جان ہے، عبدالغفار ہے، عظیم خان ہے، محمد عظیم خان ہے، ٹھیک جناب، فیصل بٹ اور بٹ منیر وقاص ہیں، یہ سارے صاحب ہیں، اگر میں نام کا میں وہ ادب استعمال نہ کروں تو دیکھیں آپ لوگوں نے مجھے معاف کر دینے کہ سب آپ کوئی مجھ سے بڑے ہوں گے کوئی چھوٹے ہوں گے، لیکن ابھی فیصل بٹ ہیں، میں کہتا ہوں فیصل بٹ، تو یہ ناراض نہ ہو جائیں، شاید مجھ سے بڑے ہوں تو لیکن وہ کہیں گے یار میں افسر ہوں تو یہ فیصل بٹ لگایا ہوا ہے، دیکھیں یہ اس طرح بھی میں معذرت کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد طوبہ نور ولاگ والے ہیں، زاہد اقبال ہے، نعیم اللہ نعمت ہے، احتشام فدا، جمال خان، جلال مامو مانسرہ سے، قاسم بھائی ہے، سائمہ عاطف ہے، ندیم عباس ہے، ناصر خواجہ صاحب ہیں، اور محمد فاروق بھائی ہیں، ٹھیک ہے، ایک صفحہ ہو گیا آپ کے بھائی کا کمپلیٹ۔ عمیر شاہ بھائی ہیں، رفیل انصاری، لیاقت علی، یہ وہ ہمارے وہ واز دا فرسٹ پرائم منسٹر آف پاکستان، تو دا فرسٹ پرائم منسٹر آف پاکستان مسٹر لیاقت علی خان تھا، یہ وہ والا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو سلیم کنار ہے، جاوید اقبال صاحب ہیں، انکل منصور احمد صاحب ہیں، الیاس نور، محمد امین فیصل آباد سے، اور آگے کیا لکھا ہوا یار پتہ نہیں، میرا خود لکھا ہوا میں نہیں پڑھ سکتا ہوں بھائی، مجھے معاف کر دیں آپ لوگ۔ توہا لو یو، مصطفیٰ لو یو، اور مس عائشہ، اور اس کے ساتھ اپنا ہمارے مسٹر عبدالمالک بھائی ہیں اور ہانیہ، ٹھیک۔ بلال پٹھان سبزی منڈی والے، انتہائی چھوٹے دل کے مالک ہیں میرے یہ پیارے بھائی، اور ناراض بھی ہوتے ہیں، ٹھیک، اور جمالی بابا، جمال خان اس کا نام ہے، جمالی بابا میں نے رکھا ہوا ہے، عدنان بھائی ہیں، میزان اخون کویت سے، عدنان حنیف بھائی ہے، AH1 ٹی وی والے میڈیا والے ہیں، عدنان احمد ایوان ہے بارکو سے جو مانسرہ کے رہائشی ہیں، ٹھیک ہے، اور ملک فیض رسول ہے لودھرا سے، نسیم سلیم بھائی لاہور سے، محمد طاہر اقبال لاہور سے، اس کے بعد سمی خان لاہور سے، جناب یہ دیکھیں میں اور بھی نام ہیں، یہ سارے بولتا کس لیوں کہ آپ لوگوں سے میں نے لکھوائے ہیں نام، تو آپ لوگوں نے ضرور بولنے ہوتے ہیں، تو میں پھر آپ لوگوں کے نام بولتا ہوں، ابھی تھوڑا سا میں تھک کے ہوں تو آپ لوگوں کو VIP2 کمرہ بھی دکھا دیتا ہوں، VIP2 نام باقی رہ گئے، ہوٹل سمر لینڈ کے جو بورڈ تھا اتار کے اس میں رکھ دیا، اوپر والے جو بلینکٹ تھے وہ وہاں پہ پیک کر کے میں نے رکھ دیے، اور جنریٹر یہ چل رہے ہیں، باہر کا موسم اس طرح، اللہ گواہ ہے میرا ہاتھ بالکل خون ہاتھ کا میرا جام ہوا ہے، اور سنو فال نیچے بھی آئی ہے، سامنے دیکھیں، ہاں جناب احسان شاہ، یہ شاہدہ پور ہے، میاں محمد افضل ہے، میاں ناصر افضل ہے، عمیر ایبٹ آباد سے، عائشہ اور مومنہ ضیاء لاہور سے، عائشہ اور مومنہ ضیاء لاہور سے، اذان علی ہیں، عاصم بشیر اسلام آباد سے، علیہ پنجاب سے، عدنان بلوچ صاحب ہیں، ویلکم۔ یہ نام لینے کا مقصد یہ ہے کہ لائیو سنو فال میں اب مجھے مبشر صاحب نے مشورہ دیا تھا فیصل آباد والے، تو انہوں نے کہا تھا کہ جب پہلی سنو فال ہوگی تو آپ نے ہاتھ کھول کے ویلکم کرنے، تو ہاتھ کھول کے ویلکم ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ قسم سے یار وہ بھول گیا ہوں، کدھر تک تھا یار، ہاں اذان علی تھا، عاصم بشیر اسلام آباد سے، آصف کوٹ عبدالمالک شیخوپورہ سے، یوسف جان کراچی والے، زر خان زماں زڑگے پشاور کے پات کی،
بوبی ہے، محمد رمضان ہے، محمد راحیل ہے، عدنان احمد بھائی اسلام آباد سے، محمد راحیل خان لاہور سے، عارف منصور صاحب ہیں لاہور سے، ندیم عباس صاحب ہیں جناب پتہ نہیں کدھر سے، یہ میں نے خود لکھا ہوا، مجھے یہ سمجھ نہیں۔ اس کے علاوہ نام ایک پرچی کے اوپر میں نے لکھے تھے، چھوٹی پرچی کے اوپر، وہ پرچی دیکھیں کلوزنگ کا ٹائم ہے، کپڑے آگے پیچھے ہو گئے، وہ گم ہوئی ہے۔ جو نئے میں نے 13 نام لکھے تھے ان کو میں معذرت کرتا ہوں، ٹھیک، آپ لوگ معاف کر دیں مجھے۔ اس کے بعد یہ نران کے اندر ہی کافی اور ولاگ بھی ہیں میرے، کل کلوزنگ کے حوالے سے ولاگ بھی ہے تو وہ بھی اپلوڈ کروں گا، یہ بھی اپلوڈ کروں گا، آج رات کو یہی کروں گا انشاءاللہ، اور کل دوسرا کروں گا۔ تو اس طرح کے 2-3 ولاگ میں نے ادھر جو بنائے ہیں، میں گھر بھی جا کے یہی والے ولاگ اپلوڈ ہوں گے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے بھائی کو بھولنا نہیں ہے، ٹھیک ہے جناب، وہ کہتے ہیں نا اپنی غرض پوری ہو تو بندہ چھوڑ دیتا ہے، جب میری غرض پوری ہو جائے تو میں انشاءاللہ نہیں چھوڑوں گا، آپ لوگ بھی نہ چھوڑیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں سے میں پھر دوبارہ گزارش کرتا ہوں کہ پلیز کائنڈلی آپ لوگوں نے اگر ہیلپ اپنے بھائی کی کرنی ہے تو چینل کو میرا سبسکرائب کریں۔ ناران کا خان کے سردیوں میں بھی انشاءاللہ عزیز ہر خبر سے آپ لوگ باخبر رہیں گے، کب اوپن ہوتے ہیں، ہوٹل کے رینٹس کیا ہیں، جیپ کے رینٹس کیا ہیں، ناران کے اندر سے ہر خبر سے آپ لوگ باخبر رہیں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ولاگ بہت لمبا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔